حضرت مولانا جمیل صدیقی صاحب کو مدعو کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا اشرف الانبیاء و امام المرسلین وعلى آلہ و اصحابہ و ذریاتہ و اہل بیتہ اجمعین و بارک و سلم تسلیما کثیرا کثیرا اما بعد. میرے محترم بزرگوں، دوستو، دیکھیے، یہ جو بچوں کا پروگرام ابھی آپ نے سنا، بچوں کا پروگرام آپ نے سنا، اور یہ جو بچے ابھی بہت کچھ پیش کر رہے تھے، چونکہ ہم ایک ایسے ماحول میں رہ رہے ہیں جہاں پر اس کی فراوانی ہے، بہتات ہے، کثرت ہے، مسجد اور مدرسے اور علماء بہت زیادہ پائے جاتے ہیں، اور بڑی آسانی سے ہم کو دینی معلومات مل جاتی ہیں. یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے بزرگوں کی محنت کی وجہ سے یہ سب ہے، تو اس کی وجہ سے ہم اس کو زیادہ امپورٹنس نہیں دے پاتے. لیکن میں آپ کے سامنے اس منظر کو رکھنا چاہتا ہوں، 1993 اور 94 میں سربیا نے شیشان پر حملہ کر دیا تھا، آپ کو معلوم ہے، بوسنیا ہرزیگوینا پر، اور وہاں پر مسلمانوں کا قتل عام کیا تھا، اور یورپ سارا خاموش تھا اس وقت، اقوام متحدہ بھی بالکل خاموش تماشائی بنا ہوا مسلمانوں کے قتل عام کو دیکھ رہا تھا. اس کے بعد جب بہت دنیا نے ہنگامہ کیا اور بہت زیادہ احتجاجات ہوئے، ان کا بھی، یورپ کا دل بھی ملامت کرنے لگا، ضمیر ملامت کرنے لگا کہ کیا ہونا چاہیے کچھ، تو انہوں نے بڑی مہربانی صرف اتنی کی کہ جو مسلمان چھوٹے بچے تھے ان کو بہت سے اس کے قریب قریب کے جو ممالک ہیں، ہرزیگوینا کے اور سربیا کے جو قریب کے ممالک ہیں، انہوں نے کہا کہ ان بچوں کو ہم گود لینا چاہتے ہیں، ہم کو دے دیجیے آپ. تو اس وقت انہوں نے یہ کیا تھا کہ اپنی بسیں اقوام متحدہ کی یونین کی، یورپی یونین کی، اس میں کسٹڈی میں یا ان کی پیٹرنج میں، سرپرستی میں بھیجا، اور بسوں میں بچوں کو بھر بھر کر دوسرے ممالک بھیج دیے گئے، اس لیے کہ ان کے ماں باپ، بھائی بہن سب مار دیا چکے تھے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیں، ہمارے یہاں چونکہ فراوانی ہے، علم دین آسانی سے ہم تک پہنچ رہا ہے، تو اس میں ایک منظر تھا کہ ایک بچہ سوار کر دیا گیا گاڑی میں کہ اب اس کو یہاں سے نکل کے، اس ملک سے نکل کے کسی ایسے ملک میں جانا ہے جس کے بارے میں اس کو خود نہیں معلوم کہ آئندہ کا مستقبل کیا ہوگا. تو وہ نیچے کھڑا ہوا ایک شخص، ایک نوجوان ینگ 40 سال کا یا 35 سال کا آدمی رہا ہوگا، وہ ایک پرچی میں ایسے پرچی لیے ہوا تھا اور بار بار اپنے اس بچی کو کہہ رہا تھا، جو بچہ سوار تھا اس میں، اس بچی سے وہ کہہ رہا تھا کہ بیٹا یاد رکھنا تمہاری اماں کا نام خدیجہ تھا، بیٹا تم یاد رکھنا تمہاری اماں کا نام خدیجہ تھا. یہ صرف اس لیے کہہ رہا تھا کہ بار بار وہ یہ جملہ کہہ رہا تھا، اس یہ کہیں نہیں کہہ رہا تھا کہ بیٹا ہم یاد رکھنا، بیٹا یہ کرنا، بیٹا یہ کچھ بھی نہیں کہہ رہا تھا، صرف اتنا بار بار وہ کہہ رہا تھا کہ بیٹا تم یاد رکھنا کہ تمہاری ماں کا نام خدیجہ تھا، یہ بار بار جملہ کہہ رہا تھا. سمجھ میں نہیں آئی بات کی، یہ باپ جس کو خود اپنے مستقبل کے بارے میں نہیں معلوم ہے کہ کل کو سربین فوج آئے گی مجھے مار دے گی، صرف اپنے ماں اپنے بیٹے سے یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ یا بیٹا یاد رکھنا کہ تمہاری اماں کا نام خدیجہ تھا، کیوں کہہ رہا بار بار؟ تو جب وہ سمجھ میں آئے بات کہ وہ ایک آخری سہارا، جو ڈوبتے ہوئے ایک آخری سہارا ہوتا ہے، اس بچے کے بارے میں معلوم تھا کہ یہ بچہ کرسچن ملک میں جا رہا ہے، وہاں اس کی تعلیم و تربیت ہوگی، اور انسان کی جیسی تعلیم و تربیت بچپن میں ہو جاتی ہے وہ چیز چھوٹتی نہیں ہے، بس وہ اپنے بچے کے، اپنے بیٹے کے، اپنے لخت جگر کے دل میں یہ بات بٹھانا چاہتا تھا کہ شاید تمہاری تعلیم و تربیت کچھ بھی ہو جائے، اگر تم کو تمہارے ذہن میں کبھی یاد رہ جائے کہ تم مسلمان تھے، تمہاری ماں کا نام کیا تھا، خدیجہ تھا، تو ہو سکتا ہے تم کو ہماری اس مذہب کی طرف، اس دین کی طرف واپس آنا کیا ہو جائے، آسان ہو جائے.
وہ بار بار آنکھوں سے آنسر پوچھ پوچھ کر اپنے بیٹے سے یہی کہہ رہا تھا کہ بیٹا تم یاد رکھنا کہ تمہاری ماں کا نام خدیجہ تھا۔ میرے محترم بزرگوں، یہ میں اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہم کو آسانی سے یہ چیزیں میسر ہیں اور بہت سی چیزیں ہم کو یہاں فراہم ہوتی ہیں تو اس کی ہمیں قدر نہیں ہوتی، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے مولوی صاحب کا مدرسہ ہے، ٹھیک ہے دینی تعلیم پڑھائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے اللہ رسول بتا دیں گے، ابھی کون سی جلدی مچی ہوئی ہے، لیکن جب کرائسس ہوتا ہے، جب بحران ہوتا ہے، ایسے موقع پر وہ صرف بیٹے کو یہ نام یاد کرا دینا، کلمہ چھوڑیے، لا الہ الا اللہ چھوڑیے، نماز چھوڑیے، روزہ چھوڑیے، یہ اس کو کیا یاد کرانا، اس سے اس کو کوئی بحث نہیں تھی، وہ صرف آخری سہارا، تینکے کا سہارا یہ بتانا چاہتا تھا کہ بیٹا یاد رکھنا کہ تیری ماں کا نام کیا تھا، خدیجہ تھا۔ کہ ہو سکتا ہے 40 سال کے بعد، 50 سال کے بعد کبھی زندگی میں تمہارے ذہن میں آ جائے کہ میری ماں کا نام خدیجہ تھا، میں مسلمان ہوں، تو شاید تم لوٹ کر کیا ہے کلمے کی طرف، اللہ کے رسول کی طرف، اللہ کی طرف کیا ہے، تمہارے لیے آنا آسان ہو جائے، بس وہ یاد کرانا یہ چاہ رہا تھا۔ تو میرے محترم، مجھے اسے کہنا چاہتا ہوں کہ اس کی امپورٹینس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کی اہمیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو ہم کیا ہے، ٹھیک ہے ہو رہا ہے، روا رمی میں ہونے کے لیے اس کو ہم چھوڑے نہیں، اس کو ہم اپنی زندگی کا ایک ایسا حصہ سمجھیں کہ اس کے بغیر ہماری اور ہمارے بچوں کی، ہمارے خاندان کی شخصیت کی، پرسنالٹی کی تکمیل نہیں ہوگی۔ اگر یہ کی چیز ناقص رہ جاتی ہے تو ہمارا بہت بڑا کیا ہو سکتا ہے، خسارہ ہو سکتا ہے۔ خسارے کے لیے قرآن شریف نے کیا کہا، ولا تعجب کا اموال ہوں ولا اولاد ہوں ان نما یورید اللہ عزب ہوں بحا فی الحیات دنیا و تزحقہ انفس ہوں کافرون، یہ مال اور یہ اولاد، یہ مال اور یہ اولاد، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ مال یہ اولاد تمہارے لیے باعث عذاب بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ اس کا ذریعہ بھی ہو سکتے ہیں کہ تم کو اسی جیتے جی اسی دنیا میں انہی اولاد کے ذریعے سے اور انہی مال کے ذریعے سے تم کو عذاب میں مبتلا رکھا جائے، اور تم یہاں سے جب دنیا سے جاؤ تو کیا ہے، تم سلیقے سے جا نہ سکو۔ یہ مال ایک ایسی چیز ہے اور یہ اولاد ایک ایسی چیز ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا ہے کہ ہم ان کی تعلیم، ان کی تربیت ایک ایسی کریں کہ جو کیا ہے ہمارے لیے باعث عذاب نہ بنے، ہماری آنکھوں کی کیا ہے ٹھنڈک بن سکے، ہماری آنکھوں ٹھنڈک بن سکے۔ آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے بھی ہم کو کہا گیا ہے، اور ہمارے لیے کیا ہے باعث عذاب بھی ہو سکتے ہیں، دونوں آپشن ہمارے سامنے کیا ہے موجود ہیں۔ میں زیادہ گفتگو نہیں کروں گا لمبی، میں صرف اتنی بات کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے بچہ جو پیدا ہوتا ہے تو ہماری نگاہوں میں وہ بچہ ہے، بالکل چھوٹا بچہ ہے، لیکن حقیقت میں وہ بہت سے باپ کا باپ ہے، کل کو بہت سے آدمیوں کا وہ باپ بنے گا۔ اس کو دوسرے انداز میں کہہ لیجئے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بچہ ہوتا ہے، وہ نہ بدماش ہوتا ہے، نہ اوباش ہوتا ہے، نہ اچھا ہوتا ہے، نہ خراب ہوتا ہے، اس کو ہم کچھ کہہ نہیں سکتے۔ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم اس کو کیا بنانا چاہتے ہیں، ہم اس کو کیا کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس انسان کے بچپن کو 20 سال کا موقع دیا ہے۔ ایک ماں باپ جو ہوتے ہیں ان کو اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے 20 سال کا موقع ہے کہ 20 سال میں تم اپنے اس بچے کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا سکتے ہو یا اپنے لیے کیا ہے باعث عذاب بنا سکتے ہو۔ انسانوں کا کہ بچوں کا جو بچپن ہے، انسانوں کے بچوں کا جو بچپن ہے وہ تقریباً 18 سے 20 سال کا ہے، جو ہمارے کنٹرول میں ہوتے ہیں، ہمارے کیا ہوتے ہیں، ہمارے اوپر وہ منحصر، ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہوتے ہیں۔ اب ایسے موقع پر ان کی تعلیم، ان کی تربیت، ان کے ہر اعتبار سے ان کی پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، یہ کیا ہم کو 20 سال کا موقع ملتا ہے کہ اس 20 سال میں ہم ان کو کیا ہے بہت اچھا شہری، بہت اچھا مسلمان، بہت اچھا ہندوستانی، بہت اچھا محب وطن، بہت اچھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چاہنے والا، بہت اچھا نمازی، بہت اچھا روزے دار، بہت اچھا مسلمان ہم کیا اس کو بنا سکتے ہیں۔ اور اس کا الٹا بھی ہے، اس کا الٹا بھی ہے کہ ہم چاہیں تو اس کو بہت بڑا اوباش، بہت بڑا غنڈا، بہت بڑا کیا ہے اور بھی جو دوسری دنیا کی برائیاں ہو سکتی ہیں اس میں اس کو ہم کیا ہے شامل کر سکتے ہیں۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل مولود یولد على الفطرة فأبواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو بالکل نیچرل انداز کا ہوتا ہے،
بالکل کھڑا ہوتا ہے آئینے کی طرح ہوتا ہے، اس آئینے کے اوپر، اس شیشے کے اوپر تم کیا تحریر لکھنا چاہتے ہو یہ تمہارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ تم اچھی تحریر لکھو گے یا خراب تحریر لکھو گے۔ تو اپنے بیٹے کو کیا ہے، ایک بھائی، ایک صاف ستھرا انسان، ایک اچھا انسان، ایک اچھا مسلمان بنانا چاہتے ہو یا تم اس کو یہودی، نصرانی، مجوسی یا دنیا کے حوالے کر کر اس کو خدا اور رسول سے بیگانہ اور باغی بنانا چاہتے ہو، یہ تمہارے اوپر ہے۔ فاباباہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ماں باپ ایسے ہیں جو اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے باغی بناتے ہیں، اس کے ماں باپ ایسے ہیں جو اس کو نمازی سے بے نمازی بناتے ہیں، اس کے ماں باپ ایسے ہیں جو اس کو اخلاق سے بد اخلاق بناتے ہیں، اوباش بناتے ہیں، یہ ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، فاباواہو، اس کے ماں باپ ایسا کر رہے ہیں۔ میرے محترم بزرگوں، اس لیے بچوں کی تعلیم کو ہم کیا ہے بہت کوئی معمولی چیز نہ سمجھیں۔ ایک بچہ ہمارے گھر میں پیدا ہوتا ہے، آج وہ 2019 میں پیدا ہوا، آج کے 20 سال تک وہ ہم پر ڈیپینڈ رہے گا، اور اس 20 سال میں اس کو ہم کچھ بھی نہیں بنا پا رہے، زمانے کے حوالے کر دیا ہم نے، اور زمانے نے اس کو پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیا، اور ہم پھر ہم اب رونا روتے ہیں، ہمارا یہ کہتا ہے کہ ہم آنسو بہاتے ہیں کہ زمانے نے اس کو برباد کر دیا۔ نہیں، بالکل غلط ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے، کلکم راعن و کلکم مسئولن عن رعیتہ، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی دیکھ بھال کریں، ان کو دیکھیں۔ لہذا میں دنیا اور دین کی تعلیم کی تقسیم کا میں مانتا نہیں ہوں کہ دنیا کی تعلیم ایک الگ چیز ہے، دین کی تعلیم ایک الگ چیز ہے، اس کو وہاں پر دیا جائے، اس کو خانے بند کر دیا جائے، مدرسے مسجد میں آئے تو وہاں پر پڑھا دیا جائے، کچھ سمجھا دیا جائے، بلکہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ جو دین اور دنیا کا جامع ہوتا ہے اسی کا نام مسلمان ہے، جو دین اور دنیا کا جامع ہوتا ہے، دونوں کو اکٹھا کرتا ہے، دونوں جگہ اپنی کامیابیوں کو گین کرتا ہے، اسی کا نام کیا ہے، مسلمان ہے۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، کہ اے میرے رب، اس دنیا کی بھی جو اچھائیاں ہیں وہ بھی ہمیں دے، اے میرے رب، آخرت کی جو اچھائیاں ہیں وہ بھی ہمیں دے۔ یہ اسی دونوں کے جامع کا نام، دونوں کو اکٹھا کرنے کا نام، دونوں کی جگہ جو کامیابیاں ہیں، ان کامیابیوں کو حصول جو کرتا ہے، اسی کا نام کیا ہے، مسلمان ہے، اسی کا نام محمدی ہے، اسی کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہے۔ میرے محترم بزرگوں، اس لیے اس 20 سال کے موقع کو، جو موقع آپ کو ملا ہے، اللہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس کو تم نے دین اور دنیا کے اعتبار سے ایک مکمل انسان کے طور پر اپنے بچے کی تربیت کی نہیں کی۔ یہی موقع ہے، اس موقع سے ہم فائدہ اٹھائیں، اور جو بھی ہم کو موقع مل رہے ہیں ان موقع سے ہم کو فائدہ اٹھاتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آج کا جو بچہ کل کا آدمیوں کا جو باپ ہے وہ اچھا باپ ثابت ہو، آج کا جو بچہ ہے کل کو ایک اچھا شہری بن سکے۔ یہ ہمارے ہاتھ میں ہے، اس کا شیشہ بالکل صاف ہے، اس پر تحریر ہمیں لکھنی ہے۔ اس کی تحریر کیا ہوگی، اچھی ہوگی یا اچھی خراب ہوگی، یہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔